را واره دا واپس پر را لخا اونکو بخط کو دیو تیازی دیو تماتا ہے را شکر پاکا دیو مخط دیو اوکے سجا مار برا کرا سی خیر تا پتا ہے تب یام ہو چپل لگا چپل چھوڑ ماں کا کانا آگا جا تیر لکڑا اوڈا کانا میں پورو گئی کانا شاہ منصور جب آگے جب آگے کمنٹ روکا بس کمنٹ